أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم ذلك أدنى ألا تعولوا صدق الله العظيم. اور اگر تمہیں خطرہ ہے کہ تم یتیموں کے بارے میں انصاف نہیں کر سکو گے تو تم دوسری عورتوں سے شادی کرو جو تمہیں پسند ہو, دو دو عورت سے یا تین سے یا چار عورتوں سے شادی کرو. اگر تمہیں خطرہ ہے کہ تم انصاف نہیں کر سکو گے عورتوں کے درمیان تو ایک ہی شادی پر بس کرو, یا تمہاری جو باندی تم نے خرید کر لائے ہیں اسی پر زندگی گزار دو. یہ کسی ایک عورت کی طرف مکمل ڈوب جانے کے مقابلے میں زیادہ بہتر ہے. محترم بزرگوں, بھائیوں, دوستوں, اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس آیت میں دو باتوں کو بیان فرمایا ہے. اس سے پہلے والی آیت میں یہ تھا کہ یتیموں کے مال کو تم نہ کھاؤ, ان کے مال کو اپنے مال کے ساتھ ملا کر کے ان کا حق برباد مت کرو. اسی کے متعلق آگے یہ بات ہے کہ اگر تمہاری نگرانی میں, تمہاری دیکھ ریکھ میں اگر یتیم لڑکیاں ہیں تو تم ان کے بھی حق ادا کرو. پہلے زمانے میں یہ ہوتا تھا کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے کا بھی واقعہ ہے, حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتی ہے بخاری شریف میں کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے میں ایک شخص نے کسی یتیم لڑکی سے شادی کی اور اس کے پاس ایک باغ تھا. اس شادی جس مرد نے یتیم لڑکی کی نگرانی اٹھائی تھی, ذمہ داری اپنے اوپر رکھی تھی کہ میں اس یتیم لڑکی کی پرورش کروں گا, تو اب اس ذمہ داری اٹھانے والے کے پاس ایک باغ تھا اور اس باغ کے اندر بھی یتیم لڑکی کا حصہ تھا. اب اس نے اس یتیم لڑکی سے اس لیے شادی کر لی تاکہ اس کا حصہ بھی میرے پاس آ جائے, تو اس بہانے سے اس نے اس سے شادی کر کے اس کا حق قائم کرنے کی کوشش کی. تو اس موقع پر یہ آیت اتاری گئی کہ تم یتیم لڑکیوں کے بارے میں بھی انصاف سے کام لیا جائے, ان کے حق کو برباد نہ کرو. کوئی بھی ہیلا بہانہ کر کے کسی کا حق مانگنا شریعت میں جائز نہیں ہے. پرورش کرنی یا پرورش کرو, لیکن نکاح کر کے اس کی ملکیت پر اپنا حق دبانے کے لیے اس طرح کا شادی والا معاملہ کرنا اس کی اجازت نہیں ہو سکتی ہے. فن کے ہو ماتا بغیر کو اگر تمہیں شادی کرنی ہے تو بہت ساری عورتیں ہیں, آپ ان سے شادی کر سکتے ہیں جو تمہیں پسند آئے یا جو تمہارے لیے حلال ہے ان سے تم شادی کرو, چاہے دو کرو, چاہے تین شادی کرو, چاہے چار مرتبہ شادی کرو, لیکن یتیموں کا حق مت مارو, آزاد اور شدہ شادی کر لیا کرو. اب یہ مسئلہ ہے کہ ایک سے زیادہ شادی کرنا کیسا ہے. پہلے زمانے میں اگلی شریعت کے اندر بھی یہ بات تھی کہ نبیوں نے بھی ایک سے زیادہ بیویوں کو رکھا ہے. حضرت سلیمان علیہ السلام کی نکاح میں کئی ایک بیویاں تھیں, حضرت موسیٰ علیہ السلام کے نکاح میں کئی ایک بیویاں تھیں, خود حضرت ابراہیم علیہ السلام کی دو بیویاں تھیں, حضرت سارہ اور حضرت حاجرہ. یوں کر کے اگلے نبیوں نے بھی ایک سے زیادہ شادی کی اور ایک سے زیادہ عورتوں سے نکاح کیے ہیں. اس کے علاوہ اور کنٹریوں کو دیکھا جائے, عرب میں زمانۂ جاہلیت میں یہ رواج تھا, ہمارے ہندوستان کا حال دیکھو, پچھلے بادشاہوں کی تاریخ پڑھو, ان کے نکاح میں ان کے گھروں میں ایک سے زیادہ بیویاں ہوا کرتی تھی. تو سب جگہ یہ چلتا تھا, صرف اسلام مذہب کی کوئی انوکھی بات نہیں ہے, سب دھرم میں اس کی اجازت ہے. اگر کوئی یہ چاہتا ہے کہ کوئی دھرم یہ چاہتا ہے کہ میرے ماننے والوں کی عزت آبرو محفوظ رہے, اس کو چاہیے کہ ایک سے زیادہ شادی کرنے کی اجازت دے دے, تبھی وہ سب کی عزت اور آبرو محفوظ رہ سکتی ہے, کیونکہ یہ نیچرلی اور فطری ضرورت ہے. اگر اس کو پورا کرنے کا موقع نہ دیا گیا تو وہ کسی اور عورت سے اپنی خواہش پوری کر سکتی ہے.
سکتا ہے اور اس کی عزت ابرو جائے گی اور خود اس کی بھی عزت ابرو جا سکتی ہے. تو معاشرے میں بدکاری زناکاری ختم کرنے کے لیے ایک واحد طریقہ یہ ہے کہ ایک سے زیادہ شادی کرنے کی اجازت دی جائے. یہی بات اسلام مذہب بھی کہہ رہا ہے اپنے ماننے والوں سے کہ تم ایک سے زیادہ شادی کر سکتے ہو. لیکن زیادہ بہتر بات اور مدین کے مقابلے میں یہ ہے کہ اسلام مذہب نے آ کر بریک لگائی, اس کو پابند بنایا کہ تم کتنی عورتوں سے شادی کر سکتے ہیں. چار سے زیادہ شادی کرنا جائز نہیں ہے, چار عورت کو اپنے نکاح میں رکھا جا سکتا ہے. یہ بریک لگا دی یہاں آ کر کے. اور مذہب میں یہ نہیں تھا, اور مذہبوں میں اور زمانے جاہلیت میں ایسا ہوتا تھا کہ جس آدمی کی جس سے چاہے شادی کر لی, اور ایسے کئی ایک شادیاں کرنے کے بعد کسی کا حق ادا ہوتا تھا کسی کا نہیں ہوتا تھا, کسی کو ایسے ہی چھوڑ دیا کرتے تھے. اب وہ شادی ہے تو کسی اور سے بھی شادی نہیں کر سکتی تھی, تو ایسی ناانصافی اور ظلم والی زندگی گزار رہے تھے. تو اسلام نے آ کر اس پر پابندی لگا دی کہ تم چار عورتوں سے شادی کر سکتے ہو, اس سے زیادہ نہیں, اس سے زیادہ پر پابندی لگائی. ترمذی شریف میں اور مشکات وغیرہ میں روایت, ایک صحابی نے اسلام قبول کیا, غیلان بن اسلمہ ثقفی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اسلام قبول کر نبی علیہ السلام کے پاس آئے, اور ان کے نکاح میں 10 عورتیں تھیں, 10 کی 10 عورتوں نے اسلام قبول کیا. اور نبی علیہ السلام والسلام نے اس کا قرآن کا فیصلہ سنایا کہ تم چار عورت کو اپنے نکاح میں رکھ سکتے ہو, باقی کو طلاق دے کر اپنے نکاح سے نکال دو. تو انہوں نے قرآن کی اس بات پر عمل کرتے ہوئے چار عورتوں کو اپنے نکاح میں رکھا, باقی کو طلاق دے دی. اور انہی کا حال یہ ہے, مستر احمد بن حنبل کی روایت ہے, حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں انہوں نے باقی چار عورت کو بھی طلاق دے دی, اور جتنی وراثت تھی اس کا مالک اپنے بیٹوں کو بنا دیا. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو پتا چلا تو ان کے پاس آئے اور کہا کہ تم نے یہ غلط کیا, یہ ظلم کیا ہے, انہیں عورتوں کو دوبارہ نکاح کر کے رجوع کر کے اپنے نکاح میں لے لو, اور جو تم نے پراپرٹی اپنے اولاد میں تقسیم کی اس کو بھی واپس کر لیا جائے. کیونکہ کوئی آدمی اپنے وارث کو, اپنے وارثوں کو محروم کرنے کے لیے کسی طرح کا کوئی بہانہ نہیں کر سکتا. اگر کسی باپ نے اپنے نافرمان اولاد کے لیے ایسی وصیت کر دی کہ کوئی ایک پیسہ نہیں دیا جائے گا, جو میری خدمت کرتا ہے اسی کو پیسے دیں گے, اسی کو وراثت دی جائے گی, ایسی وصیت کا کوئی اعتبار نہیں ہوتا ہے. تم دنیا بھر کے کتنے مدرسوں میں جا کے فتوا پوچھو گے, اگر کسی نے ایسی وصیت کی ہے تو اس باپ کی وصیت کا کوئی اعتبار نہیں ہے, سب اولاد کے درمیان وراثتوں کو تقسیم کیا جائے گا, چاہے اس نے اپنے باپ کی خدمت کی ہو یا نہ کی ہو. تو محروم کرنا یہ جائز نہیں ہے. تو ان سے کہا گیا کہ تم دوبارہ عورتوں سے شادی کر لو. ایسے ایک صحابی ہیں قیس بن اسدی, قیس بن حارث الاسدی, وہ بھی اسلام قبول کر کے نبی علیہ السلام کے پاس آئے, تو ان کے نکاح میں 8 عورتیں تھیں, تو نبی علیہ السلام نے حکم سنایا, انہوں نے 4 کو رکھا باقی کو طلاق دے دی. ایسے نوفل بن معاویہ اسلمی ثقفی رضی اللہ تعالیٰ عنہ, یہ بھی نبی علیہ السلام کی خدمت میں آئے, اسلام قبول کیا, ان کے نکاح میں 5 عورتیں تھیں, نبی علیہ السلام نے فرمایا 4 کو نکاح میں رکھو باقی کو طلاق دے دو. تو جیسا حکم تھا ویسا صحابہ سے کروایا گیا, اور پھر اس کے بعد اتنی اجازت دی گئی کہ 4 کے ساتھ تم شادی کر سکتے ہو. 4 کے اندر بھی پابند بنایا کہ انصاف کرنا پڑے گا, انصاف کے ساتھ سب عورتوں کو برابر حق ادا کرنے کی طاقت ہے تو ہی ایک سے زیادہ عورت سے شادی کرو. فَإِنْ خِفْتُمْ, اگر تمہیں خطرہ ہے کہ تم انصاف نہیں کر سکو گے, ایک ہی عورت پر زندگی گزار دو, ایک ہی عورت کے ساتھ پوری زندگی گزار لی جائے, اگر تمہارے اندر اتنی طاقت نہیں ہے کہ تم سب عورتوں کے حق ادا کر سکو. اب حق ادا کرنے دو طرح کے ہوتے, کچھ کام ایسے ہوتے جس کو بندہ اپنے اختیار سے کر سکتا ہے, اور کچھ کام ایسے ہوتے جس میں بندے کا اختیار چلتا نہیں ہے. جس میں بندے کا اختیار چلتا ہے اس میں اس کو پابند بنایا گیا کہ یہ سب کے درمیان انصاف کرنا پڑے گا. مثال کے طور پر گھر کا خرچہ دینا, کپڑے لا کر دلانا, ان کی بیماری کا علاج کرنا, یہ ایسے کام ہیں, اچھا گھر دینے کے لیے ان کا انتظام کرنا, یہ سارے ایسے کام ہیں جس میں بندہ اختیار رکھتا ہے اور کر سکتا ہے. اس میں اس کو پابند بنایا ہے کہ تم کو انصاف کرنا پڑے گا.
اس کے علاوہ کچھ کام ایسے مثال کے طور پر دل کے اندر کسی اور عورت سے محبت زیادہ ہونا، کسی کے نکاح میں چار عورتیں ہیں، کسی اور ایک عورت سے محبت زیادہ ہے، تو یہ فطری چیز ہے، اس میں بندہ طاقت نہیں رکھ سکتا کہ اپنے دل کو کسی ایک کی طرف کرے۔ بعض مرتبہ کسی عورت کی زبان اچھی ہوتی میٹھی ہوتی ہے تو شوہر کا دل اس کی طرف جاتا ہوتا ہے، کسی کے اخلاق اچھے ہوتے ہیں وہ شوہر کا دل اس کی طرف جاتا ہوتا ہے۔ خود آپ علیہ السلام نے جتنی شادیاں کی تمام کے درمیان انصاف سے معاملہ کیا، لیکن جس کے اندر آپ کا اختیار نہیں تھا اس میں آپ نے اللہ سے دعا کی کہ یا اللہ آدھا قسمی فی ما املک، یہ میری تقسیم ہے سب کے درمیان جس کا مجھے اختیار ہے، جس کو میں کر سکتا ہوں، لیکن جس کو میں نہیں کر سکتا، دل میں کسی عورت کا محبت ہونا زیادہ ہونا یہ میرے دل کے کنٹرول کی باہر کی چیز ہے، اس میں آپ میری پکڑ نہ فرمائیں۔ ایسی آپ علیہ السلام نے اللہ سے دعا کی، اور پھر آپ نے صحابہ کے سامنے ایسی وعیدیں سنائی کہ کسی نے دو عورت سے شادی کی ہو اور کسی ایک عورت کا حق ادا کرتا ہے دوسری کا حق ادا نہیں کرتا ہے، تو کل قیامت کے دن جب آئے گا تو جسم کا آدھا حصہ اس کا گرا ہوا ہوگا، ایک طرف سے اس کا حصہ گر چکا ہوگا، ایسی صورت حال میں اللہ تعالیٰ کے سامنے اس کو پیش کیا جائے گا۔ تو اسلام مذہب نے اجازت بھی دی اور پابندی بھی لگائی کہ اگر آپ کر سکتے ہیں تو کرو، لیکن انصاف کے ساتھ معاملہ ہونا چاہیے، بغیر انصاف کے تم کرو گے تو ظلم کہلائے گا، کل قیامت کے دن اس کی سزا اٹھانی پڑے گی۔ یہ تو دونوں باتیں ہو گئی، او ما ملکت ایمانکم، یا کوئی آدمی ایک عورت کا بھی حق ادا نہیں کر سکتا ہے، مزاج اتنا سخت ہے کہ بار بار پٹائی کرتا ہے یا بار بار غصہ کرتا ہے اور اس پر رحم نہیں کھاتا ہے اور بار بار کی اس کے ساتھ لڑائی ہو جاتی ہے، تو پھر اس کو چاہیے کہ ایک عورت سے شادی بھی نہ کرے، اپنی ملکیت میں جو کوئی نوکرانی ہے خادمہ ہے جس کو خرید کر لایا ہے اس سے اپنی اچھا اور اپنی خواہش پوری کر لے رہے، یہاں تک اجازت دی گئی۔ لیکن اب ہمارے زمانے میں یہ سسٹم نہیں ہے، اب ہمارے زمانے میں کسی کو ہم خرید کر لا سکتے نہیں، اگر کسی کو لا رہے تو کام کروانے کے لیے لا رہے، گھر کا کام کاج کرے، تو اس سے کوئی آدمی اپنی خواہش پوری نہیں کر سکتا، حرام کام کہلائے گا۔ اگر کوئی آدمی ملوث ہوتا ہے اپنے گھر کی کام والیوں کے ساتھ خراب نگاہوں سے دیکھتا ہے یا میل جول رکھتا ہے تعلق رکھتا ہے تو یہ حرام کام ہے، یہ ناجائز کام میں مبتلا ہے، زنا کاری ہوتی جا رہی ہے۔ تو ایسی ہمارے یہاں تو سسٹم ہی ختم ہو چکی، نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے خرید کر غلام بنانا نوکرانی لانا اس کو تو ختم ہی کر دیا ہے، اب یہ ہے بس اتنا ہے کہ تم کام کے لیے کسی کو نوکرانی پر رکھ سکتے ہیں۔ اب آیت تو پوری ہو چکی، اب ایک بات یہ رہ جاتی ہے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک سے زیادہ شادیاں کیوں کی، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے آپ نے جو شادیاں کی وہ 11 شادی کی ہیں، تو ان 11 عورتوں سے شادی کرنے کے بعد آپ نے جو زندگی گزاری ہے، تو جو لوگ خواہش پرست تھے جن کا کام ہی تھا اپنی اچھا پوری کرنی ہے، ان کے سامنے جب یہ میسج گیا کہ پیغمبر نے 11 شادیاں کی ہیں، تو ان کی جیسی سوچ تھی ویسا انہوں نے آپ علیہ السلام کو سمجھ لیا اور کہا کہ پیغمبر بھی خواہش پرست تھے، محمد پیغمبر نے اتنی زیادہ شادیاں کی اور اپنی اچھا پوری کرنے کے لیے اتنے سارے نکاح کیے، ایسا الزام لگایا نبی علیہ السلام دو سلام پر۔ حالانکہ ہم مسلمانوں کو بھی ذمہ داری میں آتا ہے کہ ان کا دماغ صاف کرنے کے لیے ہم آپ علیہ السلام کی سیرت کو سنائیں، آپ نے کیوں شادی کی اور کب شادی کی، خود آپ علیہ السلام کی سیرت کو دیکھا جائے تو آپ 25 سال تک آپ نے شادی نہیں کی تھی، 25 سال کی عمر میں آپ نے شادی کی، اور 25 سال کی عمر میں شادی کی تو ایسی عورت سے شادی کی جس کی پہلے 2 مرتبہ شادی ہو چکی تھی، حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی 2 مرتبہ پہلے شادی ہوئی اور وہ بیوہ ہو چکی تھی، اس سے آپ علیہ السلام نے شادی کی، ان کی عمر 40 سال کی تھی اور ان کے ساتھ ہی نبی علیہ السلام نے 25 سال کا زمانہ گزارا، 50 سال تک خود آپ علیہ السلام نے ایک ہی نکاح کیا ہے، ایک ہی نکاح میں اپنی زندگی گزاری، 50 سال کے بعد باقی 13 سالوں میں اور عورتوں سے شادیاں کی ہیں۔ اب یہ 50 سال کی جو لائف ہے نبی علیہ السلام کی، اس میں کسی کو بھی یہ کہنے کا موقع نہیں ملا کہ پیغمبر نے فلاں عورت کو غلط نگاہ سے دیکھا یا غلط تعلقات قائم کیے،
کافروں نے دشمنوں نے نبی علیہ السلام پر جتنے الزام لگائے, کسی نے پاگل کہا, کسی نے مجنون کہا, لیکن کسی نے زینادار نہیں کہا. کیونکہ آپ کی زندگی اتنی پاکیزہ تھی کہ آپ کسی کی طرف میلی نگاہوں سے بھی نہیں دیکھتے تھے. تو 50 سال کی پوری لائف پاکیزہ ہے اور معصوم زندگی ہے, تو پھر یہ کیسے کہا جا سکتا ہے کہ پیغمبر نے اپنی خواہش کے لیے 11 شادیاں کی؟ یہ بالکل غلط بات ہے. اور دوسری بات ہے کہ صحابہ اور صحابیات آپ علیہ السلام کے پیچھے اپنا جان مال سب کچھ قربان کرنے کے لیے تیار تھے. اگر آپ علیہ السلام خواہش پرست تھے تو صحابہ کہہ سکتے تھے, صحابہ سے آپ علیہ السلام کہتے تھے آپ کی لڑکیوں کی شادی میرے ساتھ کرا دو تو آپ کرا دیتے تھے. لیکن آپ نے کسی صحابی سے ایسی درخواست بھی نہیں کی کہ میں آپ کی فلاں لڑکی سے شادی کرنا چاہتا ہوں, تو یہ بھی نہیں ہوا. اور تیسری بات یہ کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام پر بھی پابندی آئی کہ آپ اس کے بعد شادی نہیں کر سکتے. لا یحل لک النساء من بعد, اب تم شادی نہیں کر سکتے. معلوم ہوا کہ اب تک کی جو شادیاں ہوئی وہ اللہ کے حکم سے ہوئی. 11 عورتوں سے شادی ہوئی تو اللہ کے حکم سے آپ نے شادی فرمائی ہے, اور اس میں پھر امت کا فائدہ تھا. امت تک دین پہنچانے کے لیے آپ نے شادیاں کی ہیں, اپنی خواہش پوری کرنے کے لیے شادی نہیں کی. ورنہ خواہش پوری کرنے کا زمانہ تو 25 سال سے لے کر 40 سال کا زمانہ ہے کہ آدمی اپنی مرضی پوری کر سکتا ہے, بالغ ہے, ہمت ہے, سب کچھ ہے. لیکن آپ کی شادیاں جو ہوئی 50 سال کے بعد ہوئی. معلوم ہوتا ہے کہ آپ علیہ السلام نے اپنی خواہش پوری کرنے کے لیے شادی نہیں کی, بلکہ امت تک دین پہنچانے کے لیے آپ نے شادی فرمائی. کتنی صاحب آپ کی زوج محترمہ تھی جن سے امت کو دین ملا ہے. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے جو حدیث بیان کی جاتی, 2210 حدیثیں ہیں جو حضرت عائشہ نے امت تک پہنچائی. حضرت ام سلمہ نے 378 روایتیں بیان کی, حدیث بیان کی. ایسی تو ہر ہر عورت نے نبی علیہ السلام کی باتوں کو امت تک پہنچایا ہے. جس قبیلے میں آپ نے شادی کی وہ پورا قبیلہ دیندار دین پہنچتا رہتا تھا اس کو. میں آپ کو ایک سمپل بتاؤں, بات لمبی ہو جائے گی. نبی علیہ السلام والسلام نے حضرت ام سلمہ سے شادی فرمائی. آپ کو میں نے بتایا تھا کہ ام سلمہ, ان کے شوہر ابو سلمہ شہید ہو گئے, اور یہ ام سلمہ ایک ایسی عورت ہے کہ جس نے بچوں کے ساتھ رہتے ہوئے نبی علیہ السلام سے نکاح کیا. اب نبی علیہ السلام والسلام نے اپنی سے اولاد کی تربیت کر کے امت کو سکھایا, لیکن پرائے شوہر کی اولاد, دوسرے مرد کی اولاد اگر اپنے نکاح میں عورت آ رہی ہے تو اس کی بھی تربیت کیسے کی جائے گی, وہ بھی آپ علیہ السلام سکھانے والے تھے. یہ امت کو تعلیم دینا مقصود تھا کہ سوتیلی اولاد کی کیسے تربیت کی جا سکتی ہے. بخاری مسلم کی روایت ہے, وہ خود صحابی فرماتے ہیں, ام سلمہ کے لڑکے عمر, وہ فرماتے کہ میں آپ علیہ السلام کے ساتھ کھانا بیٹھا ہوتا کھانے کے لیے, تو میرا ہاتھ پورے پلیٹ میں گھوم رہا تھا, تو نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ بسم اللہ پڑھ کر کھاؤ, اپنے سامنے سے کھاؤ, دانے ہاتھ سے کھاؤ. یہ پوری تعلیم دینا مقصود تھا کہ دوسرے مرد کی اگر اولاد ہے اور وہ عورت نکاح ختم کر کے طلاق لے کر کے بیوہ ہو کر کے تمہارے نکاح میں آ جائے تو تمہاری اولاد ہے, اس کو تم تربیت کرو, تمہاری پرورش کرنا ذمہ داری میں آتا ہے. ایسے حضرت جمیلیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, وہ بھی قیدی بن کر بہت سارے لوگوں کے ساتھ قید ہو کر آئی تھی, اور پھر نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا ایک اصول تھا کہ جو بھی جنگ ہونے کے بعد سامان ہوتا تھا وہ صحابہ میں تقسیم کرتے تھے. تو حضرت جمیلیہ ثابت ابن قیس کے حصے میں آئی, اور جمیلیہ رضی اللہ عنہ نے ثابت ابن قیس سے کہا کہ تم مجھے آزاد کرو گے, میں تم کو اتنے پیسے دینے کے لیے تیار ہوں. تو ثابت ابن قیس نے کہا کہ ٹھیک ہے, تم پیسے لا کر دو, میں تم کو آزاد کر دیتا ہوں. حضرت جویریہ آپ علیہ السلام کے پاس آئی اور کہا کہ آپ میری مدد کریں, میں نے فلاں اس طرح کا معاملہ کیا ہے اور میں پیسے ادا کرنا چاہتی ہوں, اور بڑے مالدار گھرانے کی عورت تھی جویریہ. تو پھر نبی علیہ السلام والسلام نے حضرت جویریہ سے کہا کہ اس سے بہتر کہ میں تمہارے ساتھ سلوک کر سکتا ہوں کہ میں مال بھی ادا کروں گا اور تمہارے ساتھ شادی بھی کرنے کے لیے تیار ہوں. حضرت جبیریہ خوش ہو گئی اور خوشی سے آپ کے ساتھ نکاح کیا, کیونکہ سارے جہان کے سردار ہیں آپ علیہ السلام, اور ان کے نکاح میں آنے کے لیے کیسے خوش نہیں ہو سکتی ہیں. ہماری دنیا کا یہ حال ہے کہ کوئی آدمی 50 سال کا ہو جائے, پیسوں والا ہے, اور جوان لڑکی سے شادی کرنا چاہے تو لڑکی تیار ہو جاتی, تیار نہ ہو تو ماں باپ تیار کرتے کہ بیٹی ہے, بہت سارے پیسے ہیں اس کے پاس, تو تیری زندگی اچھی ہو جائے گی. تو دنیا کے خاطر لوگ تیار ہو جاتے ہیں,
تو یہ تو سارے جہان کے سردار کے نکاح میں آنا یہ قسمت کی بات تھی. حضرت جبریہ نے آپ علیہ السلام کے ساتھ شادی کری. اب یہ ہوا کہ جتنے قیدی بنائے گئے تھے صحابہ کے پاس آئے تھے ان کو پتا چلا صحابہ کو کہ ہم نے جن کو اپنا غلام بنا کے رکھا ہے یہ تو اسی قبیلے کے ہیں جس قبیلے کے ساتھ آپ علیہ السلام نے شادی کر دی. یعنی آپ علیہ السلام نے سسرال کا رشتہ قائم کیا جبریہ کے ساتھ, تو پھر اب ان کو ہم کیسے غلام بنا کے رکھ سکتے ہیں. تو صحابہ نے سارے ان آدمیوں کو آزاد کر دیا جن کو غلام بنا کے رکھا تھا. عائشہ فرماتی ہے کہ جویلیہ وہ برکت والی عورت ہے کہ جس کے طفیل میں 100 گھرانے کے لوگوں کو آزادی مل گئی. بنی المصطلق کے جو آدمیوں کو پکڑا گیا تھا جہاد کے اندر وہ سب کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نسبت سے صحابہ نے چھوڑ دیا. تو ایسے امت کو کئی ایک فائدے پہنچانے مقصود تھے. ام حبیبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جو واقعہ ہے کہ انہوں نے ابو سلام کے ساتھ شادی کی اور ابو سفیان ان کے باپ تھے ام حبیبہ کے, اور ابو سفیان مسلمان نہیں ہوئے تھے, دشمن بہت زیادہ دشمنی کرنے والے تھے. لیکن جب پتہ چلا ابو سفیان کو کہ ہماری بیٹی ام حبیبہ نے محمد پیغمبر سے شادی کر لی ہے, اب وہ سسرال والی رشتہ قائم ہو چکا, تو ابو سفیان بھی دشمنی کرنا چھوڑ دی اور اسلام میں داخل ہو گئے. تو ایسے تو کئی اعتبار سے امت کا فائدہ پہنچانا مقصود تھا, اس لیے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک سے زیادہ شادیاں کی ہیں. یہ میں نے بہت مختصر کر کے سنایا ہے. تو خلاصے کی بات یہ ہوئی کہ آدمی کو چاہیے کہ یتیموں کا حق ادا کرے, اور ایک سے زیادہ اگر کوئی شادی کرنا چاہتا ہے تو شرط یہ ہے کہ تمام کے درمیان انصاف کرنے والا ہونا چاہیے. اور تیسری بات, آپ علیہ السلام نے جو شادی کی ہے ایک سے زیادہ, وہ امت تک دین پہنچانے کے لیے آپ نے شادی کروائی. اللہ تعالیٰ آپ سب کو عمل کی توفیق نصیب فرمائے. کہا سنا ہوا نجات کا ذریعہ بنائے. واخر دعوانا.